السلام علیکم ناظرین، عوامی نظر کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج ٹی ایچ کیو میں صحت کارڈ تقسیم کیے گئے ہیں اور اس سلسلہ میں کچھ سیاسی شخصیات بھی ٹی ایچ کیو میں آئی تھیں، جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے ان لوگوں کو صحت کارڈ دیے جو اس کے مستحق تھے۔ اس سلسلہ میں دیکھتے ہیں آج کی یہ رپورٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو صحت انصاف کارڈ ہے، یہ لوگوں کو ایک بہترین، جو خان صاحب نے ایک صحت کی سہولت کو میسر کرنے کے لیے اپنے الیکشن میں وعدے کیے تھے، وہ آج پورا کیا ہے۔ اور الحمدللہ کاموں کی جو پی پی 61 ہے، میرا ہلکا پی پی 61 ہے، اس میں 25,000 کارڈ جو ہے وہ صحت انصاف کارڈ جو ہے وہ پہنچا ہے۔ جو یہاں تحصیل ہیڈ کوارٹر میں 16,000 کارڈ جو ہے وہ تقسیم ہوگا، اور راجہ یہاں پر بی ایچ یو ہاسپٹل ہے، وہاں پر 9,000 کارڈ جو ہے وہ تقسیم ہوگا۔ تو کیا پوری تحصیل میں کتنے ٹوٹل کارڈ ہیں جو آپ مجھے میرے ہلکے کا پتہ ہے؟ اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ یہ 7,20,000 کی اماؤنٹ ہے، جو ایک وقت میں اگر ایک بندے پہ استعمال ہو جاتی ہے، کیا کہ اس کا کارڈ ضائع ہو جائے گا یا دوبارہ اس میں پیمنٹ آئے گی؟ نہیں، یہ سال میں ایک دفعہ جو ہے نا بندے کو سہولت ہے کہ وہ اپنی فیملی میں، اس میں سے کوئی بھی، اگر کوئی فیملی میں کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے تو 7,20,000 روپیہ جو ہے اس کا بل وہ گورنمنٹ جو ہے وہ پے کرے گی۔ کیا یہ کارڈ انہیں لوگوں کو دیے گئے ہیں جن کا حق تھا، کہ یہ ان لوگوں کو دیے گئے ہیں کہ جو سب حیثیت ہیں؟ یہ جو کارڈ ہے، یہ جو ہمارے لیڈر ہیں، ان کا تو مقصد ہے کہ 90% جو لوگ ہیں پاکستان میں ان کو کارڈ دیے جائیں، لیکن جو ابھی تقسیم ہو رہے ہیں وہ تقریباً جو لوگ جن کا حق بنتا ہے ان کو دیے ہیں۔ آہستہ آہستہ اس طرح پروگرام آگے سننے میں یہ آ رہا ہے کہ جو ابھی پچھلے دنوں سروے ہوا ہے، یہ ان میں سے جو ہے وہ نہیں ہے، یہ غالباً 2010 میں جو مردم شماری ہوئی تھی اس کے بنا پہ یہ بن گیا ہے، کیا یہ سچ ہے؟ نہیں، یہ بات ٹھیک ہے کہ جو لوگ مستحق ہیں ان کو یہ کارڈ مل رہے ہیں اور کسی کو نہیں مل رہے۔ کیا اس میں آپ بتا سکتے ہیں جو لوگ فوت ہو چکے ہیں مرمومیت کے بھی کارڈ بن کے آ چکے ہیں؟ ہاں، دیکھیں، جو سروے کے بعد بندہ فوت ہو گیا ہے اس کا کارڈ بن کے آ چکا ہے، لیکن گورنمنٹ نے اس کے لیے یہ کہا ہے کہ اس کی فیملی میں اگر بندہ فوت ہوا ہے تو اس کی بیوہ جو ہے وہ کارڈ لے سکتی ہے، یا اس کا کوئی بیٹا جو غیر شادی شدہ ہو، یا اس کی کوئی بیٹی غیر شادی شدہ ہو تو وہ کارڈ لے سکتی ہے۔